السلام علیکم. الحمد للہ 25 دسمبر 2023 کا گروپ آج 8 جنوری 2024 ہے. مدینہ پاک سے سفر کر رہا, اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے. السلام علیکم. الحمد للہ 25 دسمبر 2023 کا گروپ آج 8 جنوری 2024 ہے. مدینہ پاک سے سفر کر رہا, اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے. سمع آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.